अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। आज मैं आपको पता है कि इस्लामाबाद आया हुआ था और काफ़ी सारी जो खुशखबरियां समेट के तो कल इंशाल्लाह वापस लाहौर जाऊंगा। खुशखबरी ये है कि एक तो आज मेरी मीटिंग थी अमेज़न के जो उनके रीजनल डायरेक्टर हैं उसके साथ। और ये साहब जो हैं ये कैनेडियन नेशनल थे, तो इनके साथ मेरी मीटिंग फिक्स थी आज। और मैं जब उनके पास गया तो उन्होंने जो प्रपोज़ल दी वो बड़ी ज़बरदस्त है। वो ज़बरदस्त प्रपोज़ल ये है कि पाकिस्तान से जो लोग अमेज़न पे काम करना चाहें, अब उनके लिए एक प्लेटफार्म मैंने ढूंढ लिया है। लेकिन उन्होंने मेरे से गारंटी ये मांगी है कि इनोवेटिव पाकिस्तान जो है वो क्वालिटी की एश्योरेंस देगी। यानी पाकिस्तानियों का आपको पता है कि कुछ रिप्यूट ठीक नहीं है। ये एक दफ़ा अच्छी चीज़ देते हैं और उसके बाद फिर बस अल्लाह ही हाफिज़ है। तो अमेज़न ने आपको पता है कि मियाँ चन्नू और उन इलाकों के कोई तकरीबन 5,000 अकाउंट जो हैं वो ब्लॉक कर दिए थे। तो इसलिए जो है वो क्वालिटी की एश्योरेंस जो है वो ज़रूरी हो गई है। तो मैं अपनी गारंटी पे आप लोगों की प्रोडक्ट अब सेल करवाऊंगा और आप मेरे पास लेके आएंगे। मैं क्वालिटी चेक करके उसके ऊपर स्टैंप लगा के कि सर्टिफाइड बाय इनोवेटिव पाकिस्तान, तो फिर मैं उनके अकाउंट से इसकी ट्रेड करवाऊंगा। तो ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी दोबारा पाकिस्तान आ गई है। और ये आई इसलिए है कि शायद अल्लाह ताला मेरे पे मेहरबान है और इस तरह के काम मेरे हाथों करवाना चाह रहा है। और एक तो ये हो गया। दूसरा ये है कि अब केपीके और इस्लामाबाद दोनों में हैचरी जो है हम हाइब्रिड क्लेरियस की हम हैचरी लगा रहे हैं। अब केपीके के लोग लाहौर से आके मेरे से लेके जाते थे और अब जब इस्लामाबाद और एबटाबाद और पेशावर में हैचरियाँ होंगी तो डेफिनेटली एक तो टाइम सेव होगा और ट्रांसपोर्ट का ख़र्चा बचेगा और मछली जो रास्ते में ज़ाया हो जाती थी वो बच जाएगी। तो ये भी दूसरी बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। तो अब कारोबार में आसानियां पैदा होना शुरू हो गई हैं। जो एक मुश्किल वक्त था वो गुजर गया। अब आप लोग जो है मेरे से ये हैचरी प्लस अमेज़ोन की, अमेज़ोन पे मैं इसलिए तवज्जो देता हूँ कि आप छोटे वॉल्यूम के साथ एक्सपोर्ट में चले जाते हैं। वैसे एक्सपोर्ट करना आपके बस की बात ही नहीं है। यानी हर बंदा एक्सपोर्ट नहीं कर सकता क्योंकि पहले उसको एनटीएन, जीएसटी और कंपनी रजिस्ट्रेशन, एसईसीपी से ये वो यानी आप वो सारी लवाजमात पूरी करना आम बंदे के और ख़ास तौर पे फार्मर के बस की बात नहीं थी। लेकिन अब ये जो है, आज मैं इस्लामाबाद में ही हूँ और अपने एक दोस्त के घर ठहरा हुआ हूँ, तो उधर से मीटिंग करके तो मैं अब पहुँचा हूँ। हालांकि मैंने इनके पास अफ्तारी के वक्त आना था, लेकिन फिर अफ्तारी की से पहले ही उन्होंने मुझे कॉल कर दी और मैं वहाँ चला गया। ब्लू एरिया इस्लामाबाद वो ठहरे हुए थे। तीसरी बात यह है कि जो लोग कनाडा की इमिग्रेशन लेना चाहते हैं या वहाँ की यूनिवर्सिटी में स्टडी करना चाहते हैं, उन्होंने कहा जी कि हम उनको भी सपोर्ट करेंगे। यानी ये भी एक अच्छी बात है क्योंकि आपको पता है कि दो तरीके हैं हमें यूरोप में जाने की, एक तो स्टडी के ज़रिए और दूसरा वर्क परमिट। तो ये दोनों उन्होंने ऑफ़र किए हैं कि आप अगर चाहें तो आप वेरीफाइड करें कि बंदे जो हैं वो प्रॉपर हैं, ठीक हैं और कुछ पढ़े लिखे हैं, तो उनको हम एडमिशन भी दिलवा सकते हैं, मसलन टोरंटो यूनिवर्सिटी में और इधर उधर। वो पूरी एक डिटेल में आपसे शेयर करूँगा, तो उसमें आप अपने बच्चों को उधर भेज सकते हैं। यानी इसमें दो नंबरी नहीं है। और तीसरी जो इसमें है कि एक चीज़ जो है वो छोड़ दें, वो ये है कि काम खुद करें। सारे काम अल्लाह पे छोड़ के तो खुद घर फारिग ना बैठ जाएं। मुझे हंसी आती है उन लोगों पे कि जिन्होंने ये तो टोन लगाई होती है कि गुनाहों की आदत छुड़ा मेरे मौला। यानी खुद नहीं छोड़नी गुनाहों की आदत, और अल्लाह ताला ही छुड़वाए तो छुड़वाए, हमने नहीं छोड़नी। तो आपके काम क्या, अल्लाह ताला आपको इतनी अच्छी कौम है कि आपको मनो सलवा उतरे और आपके ये बुरे काम भी अल्लाह ही छुड़वाए, आपने नहीं छोड़ने।
اور آپ کو بخش بھی دے اور آپ کی جنت میں سب کو سارے پاکستانیوں کو جنت میں بھی ڈالے۔ ٹون لگانے سے فرق نہیں پڑتا، خود پریکٹیکلی گندے کام برے کام چھوڑیں گے تو ہی کچھ بنے گا۔ یہ آپ جو ٹون لگاتے ہیں، میں پہلے ہی سمجھ جاتا ہوں کہ یہ بہت گناہ گار ہے، جو جس نے یہ لگائی ہوئی ہے ٹون کے گناہوں کی عادت اللہ تعالیٰ تو نہیں چھڑوانے، محنت چھوڑنا ہی نہیں ہے۔ تو اسی طریقے سے کام بھی آپ دیکھ لیں تو کام اللہ تعالیٰ ہی کرے گا، اللہ بہتر کرے گا جو بھی کرے گا، ٹھیک ہے، بالکل اللہ بہتر ہی ہمیشہ کرتا ہے، لیکن اگر اللہ بہتر کرتا ہے تو پھر آپ جس حالت میں ہیں تو پھر آپ اسی حالت میں بہتر ہی ہیں۔ سٹرگل تو کریں، اللہ تعالیٰ بالکل بہتری کرے گا، 100% بہتری کرتا ہے، لیکن پہلے بندہ خود کچھ کرے تو پھر اللہ تعالیٰ کرتا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ ہم نے تو نیت کی ہوئی ہے برے کاموں کی اور اللہ تعالیٰ ہی بہتر کرے، ہمارے اندر بہتری ہمیں بخشے بھی، ہمارے سے کام بھی وہی کرائے، عادت بھی بری وہی اللہ تعالیٰ ہی چھڑوائے۔ تو آپ نیت کریں کام کی۔ دیکھیں، میں نے اب دن رات کام کرتا ہوں، کیا کاموں میں کتنی بہتری آتی جا رہی ہے۔ میں اکیلا فرد تھا، اب میرے پاس پورا گروپ ہے، میں نے کتنے لوگوں کو روزگار بنا کے دے دیا۔ ٹھیک ہے، میں ان کی کوئی وہ مالی مدد نہیں کر رہا، لیکن سکل تو دے رہا ہوں نا، ان کو باروزگار بنا رہا ہوں، ہنرمند تو بنا رہا ہوں۔ خیرات دینے کی میری شاید اتنی اوقات ہی نہ ہو کہ میں کسی کی بہت بڑی مالی مدد کر کے تو اس کو کوئی فیکٹری لگا کے دے دوں یا اس کو کاروبار کروا کے دے دوں۔ جتنی میری کیپیسٹی ہے میں وہ کر رہا ہوں، لیکن سکل تو میں دے سکتا ہوں۔ اور آپ مچھلی پکڑنا سکھا دیں بجائے اس کے کہ مچھلی خیرات میں دیں، تو بات صرف اتنی ہے۔ اس پہ ذرا غور کریں، اپرچونٹیز بہت زیادہ نکلتی آ رہی ہیں۔ مثلا ایک جگہ سے مجھے ایک آرڈر، چاہے بہت چھوٹا ہے لیکن آرڈر ہے بڑا مزیدار، مجھے ڈرائیڈ کو ڈنگ پاؤڈر کا آرڈر ملا ہے، یعنی گوبر کو خشک کریں، اس کو پیسیں اور اس میں کچھ تھوڑے سے نمکیات ہم دیں گے، اس میں مکس کریں اور پیک کر کے ہمیں دے دیں۔ اب ان چیزوں پہ میں اس لیے فوکس کر رہا ہوں کہ ان میں ملاوٹ کا چانس نہیں ہے۔ کوئی گوبر میں کیا ملاوٹ کرے گا جب ہے ہی مفت، پورا پاکستان گوبر سے بھرا پڑا ہے، تو اس میں کوئی ملاوٹ نہیں کر سکتا۔ پہلے ان کاموں سے سٹارٹ کروں گا، پھر آہستہ آہستہ ہائی پروفائل پروڈکٹس تو ان کرتا جاؤں گا، کیونکہ میرے کہنے پہ لوگ بہت کچھ انویسٹ کر دیتے ہیں۔ اب میں یہ نہیں چاہتا کہ جیسے یہ امیزون کا ڈائریکٹر ہے، اس کی ریپیوٹ خراب ہو کہ میں اس کو کوئی ایسی چیز دے دوں، کیونکہ میں آپ سے پکڑوں گا اور آگے دے دوں گا، جب میں یہ دوں گا اور وہ خراب نکل آئی تو میں کہاں کھڑا ہوں گا؟ پھر میں ہمیشہ کے لیے اپنا منہ چھپاتا پھروں گا، اور میرا کوئی قصور ہی نہیں ہوگا، قصور تو آپ کا ہوگا جنہوں نے 2 نمبر چیز بنائی ہوگی۔ تو پہلے میں ایسی چیزیں آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا یا ایسی لوں گا چیزیں جس میں ملاوٹ کا چانس ہی نہ ہو، یہ بہت کم چانس ہو، کیونکہ گوبر کی جگہ پہ کوئی اور کیا ڈالے گا اس میں۔ یہ پروڈکٹ ایک ایسی ہے جو کہ آپ کو شاید اس بات کا علم نہیں ہے کہ ایک ملک کی مٹی دوسرے ملک میں نہیں جا سکتی، یعنی اگر آپ نے پلانٹ لے کے آنا ہے کسی ملک سے دوسرے ملک میں تو وہ سوئل لیس سبسٹریٹ میں جاتا ہے، یعنی کمپوسٹ میں جاتا ہے یا کو ڈنگ میں جاتا ہے یا ورمی کمپوسٹ پہ جائے گا جس میں مٹی شامل نہیں ہوگی۔ تو یہ ہر ملک کو یہ چاہیے، اور میرے پاس کچھ آرڈر آیا ہے قطر دوحہ کا، تو جیسے ہی مکمل ہوگا تو اور پروڈکٹ اس میں آ جائیں گی۔ اب آپ تیار ہو جائیں کہ اب آپ نے کام کرنا ہے، اور میرے سے صرف وہ لوگ رابطہ کریں جو کام واقع ہی کرنا چاہتے ہیں، ادھر سے پکڑ دھکڑ کے نہ دیں، خود پروڈیوسر ہوں، کیونکہ میں پروڈکشن پہ توجہ دے رہا ہوں۔ کمیشن ایجنٹ تو پورا پاکستان ہے، ہمارے سارے ادارے بھی کمیشن ایجنٹ ہی بنے ہوئے ہیں، اور کر کیا رہے ہیں، ہم نے کمیشنیں کھائی ہیں اور تو کچھ نہیں کیا۔ تو اب کمیشن کا دور ختم کرے، کمیشن ایجنٹ ختم ہو جائیں، بالکل میرے سے کوئی کمیشن ایجنٹ رابطہ نہ کرے، اور جو پروڈیوسر ہے وہی بس رابطہ کرے کہ جن کی اپنی پروڈکٹ ہو، تاکہ وہ گارنٹی بھی وہی دے سکتا ہے۔ کمیشن ایجنٹ کیا گارنٹی دے گا؟ آگے سے پکڑ کے دے رہا ہے اور جھوٹ بول دے گا جی بہت اچھی، اس کو پتہ ہی نہیں ہوگا کہ کیا کوالٹی ہے۔ تو اس لیے پروڈیوسر رابطہ کرے میرے سے،
اور خود آپ پروڈکشن میں آئیں، نہ کہ آگے سے پکڑ تکڑ کر کے اور ادھر ادھر وہ چرب زبانی سے مت بیچیں میرے پاس۔ میں اس کو کوالٹی چیک کروں گا، ایشور کروں گا، اور ہر پیکنگ کو پہلے کھول کے خود چیک کروں گا۔ اگر آپ کو باسمتی کا چاول کا آرڈر ملا ہے تو وہی ہونا چاہیے، اس میں سیلا یا دوسری چیزیں نہیں ہونی چاہیے، اور اگر سیلے کا ملا ہے تو سیلا ہی ہونا چاہیے، پھر باسمتی نہیں ہونی چاہیے، نہ اس میں مٹی ہونی چاہیے، نہ اس میں کچھ اور۔ یہ میں ایگزامپل دے رہا ہوں۔ اب آج یہ تینوں خوشخبریاں آپ سے ڈسکس کرنی تھیں، وہ میں نے کر لیں۔ اب مجھے اجازت دیں اور میرے لیے دعا کیا کریں کہ میں اس طرح کے کام اور کرتا رہوں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔